بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ہم حضور مسجد مرکز میں موجود اور شب جمعہ اور شب جمعہ کی جو ہے یہاں پر ہم موجود ہیں اور رمضان مبارک اور رمضان پڑھنے کی یہاں پر تلقین اس کا بیان ہو رہا ہے اور بیان سننے کے لیے ہم نمبر چار جو ہمارا ساتھی کا ہم جا رہے ہیں پروگرام سننے کے لیے دسترخوان لگائے جا رہے ہیں اور ان دسترخوانوں کے اوپر جو مسافات سے جو ساتھی آئے ہوئے ہیں اور جو جس سے ساتھی آئے ہوئے ہیں وہ بتانے کا اہتمام ہوتا ہے اور کوشش کی جاتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اپنے دسترخوانوں کے اوپر آئے ہوئے مہمانوں کو بٹھایا جائے محبت اور بھائی چارگی کے ساتھ ایک اچھا منظر